حمد و ثنا ہے خالق تقدیر کے لیے، لاکھوں سلام آل کی توقیر کے لیے، اور ہم پر خدا کی ذات کا کتنا کرم ہوا، ہم خلق ہوئے ہیں مجلس شفیع کے لیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم للرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات اللہ صلی اللہ محمد، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد رات صلوات کو دیکھا، چار سترہ میں سرکار عمران کی عظمت دیا، مالک کی عظمت کیا ہے، کرم سے خار کو دیکھا تو کھل کے پھول بنا، جو کام کر کے دکھایا وہی اصول بنا، اور علی کے باپ نے دو بچے پالے گودی میں، ایک پر خدا کا گما دوسرا رسول۔ قدم قدم پہ حد اعتبار لگتا تھا، اور اسی کے ہاتھ میں کل کا کل کاروبار لگتا تھا، اور نصاریوں سے کچھ نہ کہو ان کا کوئی نہیں قصور، علی تھا جناب سیدزادہ سید محمد حیدر نقوی صاحب، آپ بہت فضائل مصاحب محمد بیان فرمان دے۔